کربلا یہاں بابا نماز پڑھتا ہے. آپ لوگ کی بجائے کا مادر مدر اسے پیش کر رہا ہوں. اے کربلا یہاں بابا نماز پڑھتا ہے. پیش کرو شہر میں کولمبیا جہاں مل کے وضو بھی نہیں نہ سکے. کولمبیا جہاں مل کے وضو بھی نہیں نہ سکے وہاں حسین اکیلا نماز پڑھتا ہے. حسین اکیلا نماز پڑھتا ہے. در قطول مصلی ہے عرش والوں کا. در قطول مصلی ہے عرش والوں کا. یہاں اتر کے پاس اپنی